السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہد، تسی دیکھ رہے ہو رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج آیا مدرسہ منڈی، تو مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے دن چشتیاں تو بہاول نگر، تو جناب بالکل درمیان دے وچ، تو جناب ان مدرسہ منڈی جناب ریٹ چیک کرا دینا جناب مکھی چینے بکرے دے، جناب اٹھ اٹھ سات سات مہینے جناب پٹھورے، نو نو دہ دہ مہینے جناب، یعنی کہ جناب جہاں بھی جانور آیا تو اس ویڈیو کے چیک کرے، سو ویڈیو اینڈ تک ویکنی ہے ان شاء اللہ، تمہیں کوالٹی والے جانور چیک کرا دینا، ویڈیو پوری ویک سو ان شاء اللہ۔ کافی کوئی جانور جہاں چنگا ہوتا، سونا جانور، خوبصورت جانور ہوتے ہیں، کافی اینڈ تک بھی آ جاتے ہیں، یعنی کہ منڈی کا بھی سٹ ہوتا ہے۔ تو جناب ہوں جانور چیک کرا دینا، میں انہوں کا جناب ریٹ بھی پوچھ کے دسنا پوری لاٹ کا کہ آج جناب مدرسہ منڈی میں کہ ریٹ چل رہا جناب مکھی چینے بکرا کا۔ تو جناب کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا تھا جناب، تھی انہوں کے نمبر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ماشاء اللہ ان کو لاٹ کتنے بکرے نے پائے؟ دہ بکرے ہیں۔ تو کہ ریٹ پٹھے حساب میں انہوں کا؟ تریوی ہزار۔ فائنل کیا کر سکے؟ بھی ہزار۔ جناب کہہ رہے کہ بھی ہزار روپئے جناب انہوں فائنل آ گیا سی۔ کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب دلشاد بھائی کے نمبر سے تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ دلشاد بھائی اپنا نمبر دسا ہے 0308 6189139۔ یہ جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے پیا، تو یہ جناب انہوں کو جانور نے بھی ہزار روپئے جناب فی پٹھے کا ریٹ ہے پیا جناب۔ تو جناب ہوں اِسی آ گئے جناب رمضان بھائی دے کول، جناب انہوں نے کول ماشاء اللہ جناب جانور کھلوتے ہیں پائے تقریباً کوئی 6-7 جانور۔ کتنا جانور ہیں؟ 8 جانور ہیں جناب انہوں نے کول، 8 جانوروں کی لاڑ کھلوتے جناب انہوں نے بھی جناب ان جانور چیک کرا دینا جناب۔ تھی ویڈیو آخر تک ویکنی ہے جناب، تمہیں 5-6 پارٹیاں کا ریٹ چیک کرا، جہی پارٹی کا ریٹ بھی جناب تمہیں اچھا لگتا ہے تو اس پارٹی کا رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ باقی جناب جانور جہاں چیک کرا ان شاء اللہ 2021 واسطے ماشاء اللہ بہترین بڑھنے والے جانور چیک کرا دیں، دوا جانور جناب تھی چیک کرا ہونا۔ یہ جناب رمضان بھائی کے کول ماشاء اللہ جانور نے پائے بہترین، سارے جناب چپے سنگا بیچن پائے، تو مکھی چین جناب ٹوٹل ہی، تو انہوں کا جناب ریٹ پوچھ کے دسنے کہ ساری کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں مناسب تو مناسب ریٹ چیک کرائے، تو جانور بھی جناب چنگے تو چنگا جانور ہوگی۔ یہ جناب چیک کر لو، پہلے تمہیں میں جانور چیک کرا دینا، یہ جناب چیک کرو میں انہوں کی عمر کتنی کتنی ہے؟ 8-9 مہینہ۔ 8-9 مہینہ عمر ہے، 10-10 مہینہ دے۔ اچھا ریٹ کیا کرتا بھیا؟ 27۔ فائنل کیا کرتے ہیں؟ 26-26 ہزار۔ جناب ریٹ کہہ رہے کہ 27 ہزار منڈی کا فائنل، 26-26 ہزار روپیہ ریٹ ہے بھیا، 10-10 مہینے عمر دس رہی ہے۔ باقی موبائل نمبر جناب یہاں تو وہ بھی تم دس دینا ہے، تصویر کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا ہے تو جناب تھی انہوں کے نمبر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی جناب ماشاء اللہ رش ہوتا ہے تو منڈی کے بندہ جانور پورا نہیں چیک کرا سکتا۔ بھائی رمضان بھائی کا نمبر دس 0305-99-19-741۔ یہ جناب موبائل تو ویک تو انہیں نمبر دسا ہے، فی الحال انہوں نے جا ہے نا موبائل یاد، نمبر یاد نہیں آئی بھیا جناب۔ اچھا جناب چیک کر لو، یہ جناب چیک کرو، ہوں چلنا جناب تمہیں اتو چلتے اور تیسری پارٹی کا ریٹ بھی چیک کرے نا جناب۔ یہ جناب انہوں کے ایک ناگرا بھی کھلا ہے جناب، یہ رمضان بھائی کو کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب، یہ ناگرا سفید اکھا میں جناب، یہ نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ بھی جناب تھی خرید سکتے ہیں۔ جناب ہوں ماشاء اللہ دلشاد بھائی کو جناب کافی لاڑ کھلوتی ہے جناب، سارے مکھی چینے جانور ان پہ، تو جناب انہوں کے جانور تو چیک کرنے، اس بعد جناب کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا تو جناب تھی انہوں کے موبائل نمبر سے رابطہ کرو، واٹس ایپ نمبر ہوتا انہوں کا جناب، تو واٹس ایپ سے رابطہ کر کے جناب تھی جانور چیک بھی کر سکتے ہیں بھائی، جانور ٹور پھر کے چیک تھی واٹس ایپ سے کر سکتے ہیں، کیونکہ اتنے منڈی میں ٹائم گھٹ ہوتا ہے تو نال جگہ کھلی نہیں ہوتی جا جانور چیک کرا میں۔ یہ جناب چیک کرو، سر کتنے بکرے ہیں؟ نو بکرے کے ریٹ پٹھے کے حساب نال؟ 32 ہزار۔ دندے کتنے ہیں بیچ؟ 3 دندے ہیں، باقی کھیرے ہیں 9 جانور، 6 کھیرے ہیں، تو مناسب کے کیسے ہیں؟ پیار محبت کر دے کر دے سے، موبائل نمبر دس دے 0301 0301
80 93 80 93 80 93 380 واٹس ایپ نمبر ہے اے جناب، واٹس ایپ نمبر ہے بھی ترے ہندے نے پے تے باقی کھیرے نے پے نو جانور ٹوٹل جناب، اے جناب تسی چیک کر سکدے نے تے رابطہ جناب دا موبائل نمبر واٹس ایپ نمبر ہے بھی دو کھسی بھی جانور جناب انہاں دے موجود ہیں پے تسی رابطہ کر کے جڑا جانور خریدنا چاہندے نے جناب تسی خرید سکدے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، مہربانی جی، تھینک یو سر۔ تے جناب ہن اسی تسلیم بھائی کول آیا، ماشاءاللہ انہاں دے کول ماشاءاللہ کافی جناب خوبصورت جانور ہیں پے جناب، ماشاءاللہ چیک کرو تسی بریڈنگ کوالٹی تے ماشاءاللہ پٹھورا ہے بھی، کوئی بھائی بریڈنگ واسطے رکھنا چاہندا تے جناب ماشاءاللہ بہترین بکرا، تے کوئی بھائی اگر رکھن واسطے خریدنا چاہندا تے ماشاءاللہ بہترین ہے جناب۔ تسی جناب انہاں دے نمبر تے رابطہ کرو، رابطہ کر کے جناب تسی جانور خرید سکدے نے ماشاءاللہ۔ جناب چیک کرو ماشاءاللہ سفید اکھاں وچ تے طوطا فیس ہے ماشاءاللہ، جالا جولاری ماشاءاللہ بہترین ہے جناب، اے دی اے چیک کر سکدے نے بہترین کوالٹی تے ماشاءاللہ جناب بکرا ہے بھیا، منہ کھیرا ہے نا، کھیرا اے جناب چیک کرو، منہ بھی جناب کھیرا ہے بھیا، منہ چیک کراویں تے ٹھیک ہے اے جناب۔ باقاعدہ تسی نام دے نمبر تے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اگر کوئی بھائی خریدنا چاہتا جناب میرا نمبر ہی وچ ہوندا جناب، تسی میرے نمبر تے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، رابطہ کر کے جناب تسی اے جانور خرید سکتے ہیں میرے نال ہی۔ تے باقی دوے نمبر والا وکا کسے بھائی نو، دوے نمبر چاہو کسے بھائی نو پسند جانور ہووے سی تے جناب نمبر ساڈا بھی ویڈیو وچ ہوندا ہے، تسی جناب رابطہ کر سکتے ہیں، تھانوں جناب او جانور جناب اسا لے کے دے سکنے ہیں بالکل۔ اے دوے نمبر تے جناب جانور چیک کرو، اے ماشاءاللہ اے بھی جناب مکھی چینا جانور ہے بھیا، بہترین جناب، اے ماشاءاللہ چیک کرو۔ اچھا پہلے نمبر والے دا آخری دا کلے دا ریٹ کیا کر سے؟ کلے دا علیحدہ 42000 42000 فائنل کیا کر سے؟ 38000 ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جناب باقی جانور جناب انہوں نے تم چیک کرا دینا، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب انہوں نے نمبر ہی جناب تمہیں ویڈیو میں مل جا سی، باقی جناب تھی سارے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی جناب تھی سارا نمبر بھی جناب ویڈیو میں چاہتا تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ جناب جانور چیک کرو پہلے نمبر سے، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو، اے جناب ماشاء اللہ بہترین بکرے نے پہ، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب موبائل نمبر تسلیم بھائی تو پوچھنے جناب، وہ بھی ویڈیو میں چلتا بھی اسی رابطہ کر سکتے ہیں تھی، تو انہیں اگر پٹھے کے حساب کے ریٹ ہے پٹھے تو فائنل کیا کرتے ہیں؟ فائنل 30000 جناب پٹھورے ماشاء اللہ، عمر کتنی کتنی انہوں نے؟ سارے کھیرے جناب، سارے کھیرے پٹورے دہ دہ مہینے جناب عمر پہ بہترین جانور ہیں پہ، باقی موبائل نمبر دس دے 0377 74 72 750 جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے جناب، تھی انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، مزید جناب تھی میرے نمبر سے بھی رابطہ کرتے جناب، جہاں جانور پسند ہوے تھی وہ خرید سکتے ہیں۔ یہ بھی جناب ماشاء اللہ کافی تعداد ہے بکرا کی ماشاء اللہ، مکھی چینا کی، تو جناب مدرسہ منڈی لگتی ہفتے والے دن، اگر کوئی بھائی آ خریدنا چاہتا ہے مدرسہ منڈی تو جناب وزٹ کرتے کر سکتے ہیں، بہترین بکرے کوالٹی والے مکھی چینا جناب، یہ ماشاء اللہ چیک کرو تھی بہترین جناب بکرے نے پہ، اے جناب بھائی کا موبائل نمبر ہے پہ، تو جناب 24000 روپئے ریٹ منگتا پیا، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تھی انہوں کے موبائل نمبر سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں جناب۔